گلشن جی بنا تھا نہ بہاروں کو بنا تھا ہوتے نہ محمد تو گما تک نہیں ہوتا دنیا کا کہیں نام و نشان تک نہیں ہوتا مرکز نہ زمینوں کے وہ طبقات بنا تھا نہ لوح قلم ارض و سما بات بنا تھا نہ دن ہی بنا تھا نہ کبھی رات بنا تھا سردی نہ وہ گرمی نہ وہ برسات بنا تھا یہ دنیا کی جو سوغات ملی ہے صدقے میں محمد کے یہ خیرات ملی ہے واہ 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 کوثر کا تصور نہ کہیں چشمہ زمزم زاہد نہ گناہگار نہ جنت نہ جہنم جنات نہ حیوان نہ ہوتے بنی آدم یہ منزل آفاق میں جتنے بھی بنے ہیں سب احمد مختار کے صدقے میں بنے ہیں نہ آگ نہ مٹی نہ ہوا اور نہ پانی بچپن نہ لڑکپن نہ بڑھاپا نہ جوانی دریا نہ سمندر نہ سمندر کی روانی الفاظ بناتا نہ بناتا وہ معانی سب جس کے تصدق میں رقم زیر و زبر ہیں حسنین کے نانا ہے وہ زہرا کے پدر ہیں پھولوں میں ہے پر کیف مہک ان کی وجہ سے پھولوں میں ہے پر کیف مہک ان کے سبب سے صحراؤں میں پائی ہے لہک ان کے سبب سے باقی ہے پرندوں میں چہک ان کے سبب سے کیا کچھ نہ ملا دہر کو ایک ان کے سبب سے امت سے یہ کب دام و درم مانگ رہے تھے دے دیتے انہیں ایک قلم مانگ رہا خوشبو سے معطر جو میں صحرا کی فضا ہے سنوڑے ہوئے سر پہ جو تاریخ لدا ہے موجوں میں ترنم کہیں جھرنوں کی صدا ہے سوچا ہے کبھی تم نے یہ سب کس کی عطا ہے اللہ نے دنیا کو کبھی اتنا سجاتا کہ نور محمد یہاں تشریف نہ لا سورج کے مقابل پہ دیا کون جلائے پردے میں جو بیٹھا ہے کوئی اس کو بلائے یہ حق ہے اسی کا کہ وہی نعت سنائے میں نعت کہوں بس کی میرے بات نہیں ہے میں کیا ہوں فرشتوں کی بھی اوقات اللہ نے جو پانچ یہ انوار بنائے ایک فاطمہ ایک حیدر ایک کرار بنائے ان پانچ میں دو خلد کے سردار بنائے اول میں مگر احمد مختار بنائے یہ پنڈتن پاک ہیں پہلو سے جڑے ہیں ہاں ان میں بھی محبوب خدا سب سے بڑے ہیں ہاں خالق اکبر کی رضا کون محمد ہر درد کی ہر غم کی دوا کون محمد ہر حال میں محبوب خدا کون محمد ہر خلقت دنیا کی وجہ کون شرم کرو ہم کے نمک کیوں نہیں دیتے بیٹی کو محمد کی فضا کیوں کیوں نہیں دیتے بیٹی کو محمد کی فضا کیوں نہیں دیتے
انگشت بدن دان جو افلاک میں سب ہے کس بات کا جھگڑا ہے یہ آئینہ رب ہے صدقے میں محمد کے عجم اور عرب ہے سب ان کے سبب اور یہ زہرا کے سبب ہے سب ان کے سبب اور یہ زہرا کے سبب ہے اللہ یہ سچ ہے کہ صرف فیصد نہیں ہوتے زہرا نہیں ہوتی تو محمد I'm
یہ کم سر عام کیا جاتا ہے عزت دوست پر نیلام کیا جاتا ہے پیچھے اسے دشنام کیا جاتا ہے رشتہ دوست کی بدنام کیا جاتا ہے دوستی کا یہ دکھاوا یا دکھایا نہ کرو دل نہیں ملتے ہیں تو ہاتھ ملایا نہ کرو قول معصوم ہے وہ شخص یقیناً ہے غریب بھرے سنسار میں جس کو نہ میسر ہو حبیب اس سے بدتر نہیں دنیا میں کسی کا بھی نصیب اپنے ہاتھوں سے جو کھو دیتا ہے دینی نہ رقیب ارے دوستی میں جو وفادار نہیں ہو سکتا جزاك الله خير.
بطنوں تمہیں عالم ارواح کی بات ہم ازادار وہاں رہتے تھے سب ایک ہی ساتھ سب کہتے تھے وہاں ڈالے ہوئے ہاتھ میں ہاتھ آج کیا ہو گیا کیوں بدلے ہوئے ہیں حالات ہم بھلا بیٹھے ہیں ماضی کی کہانی اپنی دوست کی ورنہ تو ہے صدیوں پرانی ابھی دوستی جیسا کوئی رشتہ پرجوش نہیں دوستی رہتی ہے سے پہ بھی خاموش نہیں دوستی کوئی دوسری آغوش نہیں دوستی کو کبھی کریے گا فراموش نہیں دوستی کو کبھی کریے گا فراموش نہیں تربت ابن مظاہر سے صدا آتی ہے دوستی شاہ کے سرحانے جگہ پاتی ہے خون کے رشتوں سے یہ رشتہ ہے کوئی کم بھی نہیں دوست اچھے ہوتا دنیا کا کوئی غم بھی نہیں دوستوں کے بنا رنگی کوئی موسم بھی نہیں دوستی جیسا کوئی دوسرا مرہم بھی نہیں ارے فتوے مفتی کے بھی قدموں میں پڑے دوستی جیسا کوئی دوسرا مرہم بھی نہیں فقط مفتی کے بھی قدموں میں پڑے ہوتے ہیں دوست ماتمی حلقوں میں کھڑے ہوتے ہیں فقط مفتی کے بھی قدموں میں پڑے ہوتے ہیں دوست ماتمی حلقوں میں کھڑے ہوتے ہیں ایسے بن جائے ازادار ازادار کے دوست جیسے مقدار مدینے میں تھے عمار
نہیں دوست اچھے ہو تو دنیا کا کوئی غم بھی نہیں دوستوں کے بنا رب کی کوئی موسم بھی نہیں دوستی جیسا کوئی دوسرا مرہم بھی نہیں فتح مفتی کے بھی قدموں میں پڑے ہوتے ہیں دوست ماتمی حلقوں میں کھڑے ہوتے ہیں ایسے پنجائے ازادار ازادار کے دوست جیسے ملدار مدینے میں تھے امار کے دوست جیسے مختار رہے میسم تمار کے دوست خود حبیب ابن مظاہر شاہ ابرار کے دوست ارے اس طرح حق رفاقت کو ادا کر کے گئے ایک جا شاہ پہ دو بار فدا کر اختلافات کی شیعت میں کبھی بات نہ ہو اختلافات کی شیعت میں کبھی بات نہ ہو متحد ہو کے نہ ہو کوئی خرافات نہ ہو اختلافات کی شیعت میں کبھی بات نہ ہو اختلافات کی شیعت میں کبھی بات نہ ہو متحد ہو کے نہ ہو کوئی خرافات نہ ہو دن کی تحریک میں مخلوط کبھی رات نہ ہو مقصد سبت پیمبر کی کبھی مات نہ ہو ارے روز محشر نہ یہ ہو جائے سوال سارا میرے اپنا نہیں رکھا نہ خیال زہر بچے کسی فقیر سے پالے نہ جائیں گے منہ تک علی بغیر نوالے نہ جائیں گے زیر لحد کفن میں رکھو خاک کربلا روشن رہے کہ قبر اجالے نہ جائیں گے انصار ہے صحابہ نہیں ہے یہ چھوڑ کر مقتل میں شہ کو چاہنے والے نہ جائیں گے لب کھول تو رہے ہو خلاف عزا بہت کر پڑ گئے زبان پہ چھالے نہ جائیں گے ارے میسم ہی رہنے دو ہمیں چھیڑو نہ اس قدر مختار بن گئے تو سنبھالے نہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد یہ جناب فاضل جلیلوی صاحب